السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی رازق ہے، تو دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو آج اسی آئے ہیں حاصل پور منڈی، حاصل پور منڈی لگتی ہے منگل والے دن، تو جناب بہاول پور مین روڈ سے جناب بالکل نزدیک منڈی لگتی ہے۔ کسے بھائی بھی اس منڈی تک وزٹ کرنا ہو جناب حاصل پور شہر جناب لاری اڈے جناب اترے تو سیدھا جناب بہاول پور روڈ سے جناب منڈی ہے پہ، اس منڈی تک جناب وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو جناب ہوں تو اسی اجاز بھائی تو جناب جانور چیک کرا دینا ہے جہاں حاصل پور منڈی جناب انہوں کو جانور نے، باقی ویڈیو تھی پوری ویکنی آ خطرہ ویکنی ہے جناب، تو جناب بالکل چھوٹے رینج کے بکرے جناب چیک کرنے ہیں۔ کافی دوستوں کی فرمائش ہے کہ رازق بھائی تھی وڈے بکرے چیک کرتے ہیں تو چھوٹی رینج بھی چیک کرائی کرو۔ باقی میری دوستوں کی گزارش ہے کہ ریٹ ہر تا وپاری حضرات اپنا ہوتا، ساڈا انہوں کوئی یعنی کہ لین دین نہیں ہوتا، ساڈا کام ہوتا کہ منڈی کے ریٹ چیک کراونے، اگر کسی کا ریٹ ٹھیک ہوتا ہے کسی کا ریٹ ود ہوتا ہے کسی کا ریٹ گھٹ ہوتا ہے، باقی کوئی جاننے والا بھائی ریٹ مناسب کر دیتا ہے کوئی ود کر دیتا ہے، باقی جناب ساڈا کوئی لولیس نہیں ہوتا نہ ساڈا کوئی کمیشن ہوتا جناب انہوں، باقی جناب انہوں کے ریٹ جڑے ہوتے ہیں ویسے مناسب ہوتے ہیں۔ پرائیویٹ چلو کوشش کرتے ہیں کہ یار بھائی تو پوچھتا ہے انہوں کا ریٹ مناسب کرے، باقی پہلے انہوں نے جانور جناب نظر مرا دینا ٹوٹل آل پوال جانور باقی جناب انہوں کا ریٹ جہاں ساڑھے چودہ چودہ ہزار، یہ جناب چیک کر سکتے ہیں، یہ جانور جناب انہیں کھڑے نے پوری لاٹ جناب، اگر کسی بھائی انہوں نے نمبر سے رابطہ کرنا وہ نمبر جناب اجاز بھائی سے پوچھنے ہیں تو ان شاء اللہ وہ بھی انہوں کا ویڈیو پہ چلتا پیو اسے۔ اچھا تو اپنی رہائش دس دے، ضلع کہڑا ہے؟ بہاول نگر، تحصیل کہڑی پمدی ہے؟ بہاول نگر پمدی، اچھا کوئی دوست اگر انہوں نے ڈیرے سے آنا چاہتا تو جناب تحصیل انہوں پمدی ہے بہاول نگر، ضلع بہاول نگر جناب پمتا ہے، انہوں کے ڈیرے سے جناب تھی وزٹ کر سکتے ہیں، انہوں کو جانور منگوا سکتے ہیں۔ باقی جناب نمبر دسو آتا 0302 79 19 534، باقی 1414 تیرا فائنل ریٹ ہے کہ پیار محبت ہو سی جڑے میرا دوست آئے تیرے کو؟ اچھا آمن دوست نال پیار محبت کرنی ہے تو ٹھیک ہے۔ یہ جناب اجاز بھائی کا نمبر ہے، عمر اجاز بھائی انہیں کنی کنی ہے؟ تین چار مہینے، نمبر ایک بات آتا دس دے 0302 79 19 534، یہ جناب انہوں کا نمبر ہے بھیا، اگر بھائی کوئی انہوں نے ڈیرے سے آنا چاہے جناب انہوں کا ضلع بہاول نگر ہے، تحصیل بھی جناب بہاول نگر پمتی ہے، انہوں کے نمبر جناب تھی رابطہ کر کے خود آ کے جناب انہوں کو تھی جانور خرید سکتے ہیں گھر آ کے جناب انہوں کو۔ جناب ماشاء اللہ ہوں اِسی آ گئے ہیں جہاں نا عرفان بھائی کو جناب، انہوں کو بھی جناب جہاں جانور منگل منڈی حاصل پور کھڑے نے وہ جناب تم چیک کرا دینا، اِسی عرفان بھائی کو جناب جہاں جانور منگل منڈی حاصل پور کھڑے نے، تھی ویڈیو پوری آخر تک ویکنی ہے، اس ویڈیو میں جناب تم پورا جن کے چھوٹے جانور ہیں سارے جناب چیک کرا ہم نے جناب ہاں میں کیا ریٹ ہے انہوں کا 14000، تو فائنل کیا کر سکے 13500، اچھا نمبر دس آتا 0306 0306 39 17 745، واٹس ایپ نمبر ہے تو واٹس ایپ نمبر دس 0306 48 26 0338، یہ جناب انہوں کا نمبر ہے بھی واٹس ایپ، انہوں کا نمبر جناب تھی رابطہ کر سکتے ہیں، یہ جناب جانور انہوں کو باقی جناب تو منڈی پوری تو جناب جانور چیک کرے ہیں بھی کن جناب اس منڈی میں جانور کھڑے ہیں، تو باقی جناب ساری ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا، چینل سبسکرائب کرنا تو نال گھنٹی نو بھی دباونا تاکہ آن والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن جناب تھوڑے تک با آسانی پہنچتا رہے۔ جناب تم چار چوفیر نظر مرا دے جانور جن کے بھی جناب مندرس منگل منڈی حاصل پر جناب لاٹا دی لاٹا کھڑی ہیں ماشاء اللہ، یہ ویکو جناب ماشاء اللہ سارا ہی جانور کھڑا ہے ماشاء اللہ منگل منڈی حاصل پور جناب۔